जज़ाकल्लाह भाजी, और सभी बहनों का शुक्रिया कि आज आपने हमारा सब मतलब जो लास्ट टाइम हमारा गया था वो आज तो हमको मिल गया, हदीस कुदसी भी मिली जी, और सभी कुछ मिल गया, दुआएं भी बहुत मिली, मुसीबत की दुआ भी मिली, सब कुछ मिल गया। बहुत सबका बहुत। शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। हाँ, अभी अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ बेटा, आप जरा घर में जब भी क्लास के बाद में सब लोग सोचना इसका इलाज क्या है। हाँ, कम ऑन, जी ओवर टू। यस बाजी, जज़ाकल्लाह खैरा। अल्हम्दुलिल्लाह, आयत नंबर 161 हमने अभी वर्ड टू वर्ड किए। और देखिए इस आयत में अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, बेशक वो लोग जिन्होंने कुफ्र किया, यानी जिन्होंने इनकार किया अल्लाह की आयतों का। ईमान का ऑपोजिट है कुफ्र, लिख लीजिए, ईमान का ऑपोजिट है कुफ्र। जैसे अभी हमने लिखे थे रहमत का ऑपोजिट है लानत, तो ईमान का ऑपोजिट कुफ्र। ऑपोजिट लिखना सीखिए आप, क्योंकि ऑपोजिट से बात समझ में आती है। कुफर के तो 2-3 मतलब है जी, 2-3 मतलब है, बट बेसिक मीनिंग समझ में आएगा बाजी। और बेसिक मीनिंग है इनकार करना, फिर है नाशुक्री करना। जी, और फिर अमल ना करना। जी, अल्लाह की आयत का इनकार करना, नाशुक्री करना, और ईमान का ऑपोजिट। जी। तो वो लोग अल्लाह ताला फरमा रहे, ऐसे लोग जो नाशुक्री जो अल्लाह पर ईमान नहीं लाते या फिर अल्लाह की आयतों का इनकार करते हैं, अगर वो इसी कुफ्र की हालत में मर गए, यानी मौत आ गई उनको कुफ्र के ही हालत में, तो फिर ऐसे लोगों पर क्या होता है, उनका रिजल्ट अल्लाह ताला फरमाते हैं लानत है उन पर अल्लाह की। बिकॉज ऑफ उनके इनकार की वजह से उन पर अल्लाह की लानत, और फरिश्तों की भी लानत, और तमाम इंसानों की उन पर लानत। Astaghfirullah means they are cursed by Allah Ta'ala and by the angels and by all people. अल्लाहु अकबर, क्योंकि वो ऐसे ही मर गए, ईमान नहीं लाए अल्लाह पर। इतना मेहरबान, इतना तौबा कबूल करने वाला अल्लाह, इतना रहम फरमाने वाला अल्लाह, उसने हमारे लिए कुरान नाजिल कर दिया, उसने हमारे लिए रसूल भेजे, उसने हमको इतनी निशानियां बताई। वही हमारा रब है, पालने वाला है, खिलाने वाला है, पैदा करने वाला है। ऐसे रब पर तुम ईमान नहीं लाए, पूरी जिंदगी किया क्या, कहाँ गुजार दी पूरी जिंदगी? कुफ्र में, शैतान के पीछे, गुमराही में। तो फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि उन पर अल्लाह की लानत होगी। दिस इज द एंड रिजल्ट। अस्तगफिरुल्लाह। और बनी इसराइल ने जो शेयर नहीं किया, छुपाया अल्लाह की आयतों को, जानबूझकर छुपाया, बस एक जेलसी की वजह से। बनी इसराइल एंड बनी इस्माइल, इसमें जो हसद की वजह से उन्होंने इतना अच्छा अल्लाह का कुरान छोड़ दिया, तो उन पर अल्लाह की लानत होगी। अल्लाहु अकबर। अल्लाह ताला हम सबको महफूज रखे लानत से, और अल्लाह की रहमत हम सब पे हो। इसके लिए हमको काम करना पड़ेगा, मेहनत करनी पड़ेगी, जिम्मेदारी निभानी पड़ेगी, ये वाली कि हम देखिए एक मौत ऐसी है जो यहाँ पर आई। अभी एक मौत के बारे में मैं आपको हदीस में सुनाती हूँ। जिस शख्स को, सुनिए ये हदीस, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स को इस हाल में मौत आए कि वो इल्म हासिल कर रहा हो, ओके, जिस शख्स को इस हाल में मौत आए कि वो इल्म हासिल कर रहा हो, तो उसके और अंबिया के दरमियान, यानी नबियों के और उसके दरमियान जन्नत में सिर्फ एक दर्जे का फर्क होगा। जन्नत में सिर्फ एक दर्जे का फर्क होगा। तो मौत कैसी चाहिए फिर हमको? हम रोज जूम पर बैठते हैं, रोज नियत करते हैं कि आवाज चली गई आपकी। बाजी हदीस मिली थी जो मैंने पढ़ी थी। हाँ, आधी मिली। अच्छा, पूरी मिली। हाँ, तो देखिए एक ये मौत है,
اور ایک وہ موت ہے کفر کی حالت میں. کون سی موت چاہیے ہم کو؟ زینا الیاس, which will you choose؟ علم حاصل کرتے ہوئے انبیاء کی. ہاں تو اس کے لیے ہم کو روز بیٹھنا پڑے گا نا. انجم you can give example نا. I will give today's example. اس کے لیے ہم کو روز بیٹھنا پڑے گا علم حاصل کرنے کے لیے. یہ نہیں اسما باجی ہماری گئی نا. یس, وہ آپ بتائیے باجی. اسما باجی گھر میں تھی, وہ اکیلی رہتی تھی اور زبیدہ آپا ان کو فون کر رہے تھے. انہوں نے قرآن شریف بیگ میں ڈال دیا تھا. روز کی رمضان کی شاید کلاس تھی, روز کلاس ہوتی تھی, وہ روز آتی تھی. شی واز والنٹیئر. اور انہوں نے بیگ میں قرآن وغیرہ سب ڈال دیا تھا اور کپڑے بھی باہر رکھے تھے. اینڈ شی واز لیونگ alone, اور وہ حمام میں نہا رہی تھی. اور انہوں نے بولا تھا کہ میں آتے کے ساتھ یہ کروں گی وہ کروں گی انشاءاللہ انشاءاللہ. اور زبیدہ آپا اس کو فون کر رہے ہیں, وہ فون اٹھا ہی نہیں رہی ہے. پھر زبیدہ آپا نے کسی کو بھیجا ان کے گھر پہ, تو وہ دروازہ توڑ کے جب اندر گئے تو پتہ چلا کہ اس کو شہادت مل گئی تھی, وہ نہیں تھی دنیا میں. تو دین کے راستے میں ہی گئی نا, روز آ رہی. یس ماشاءاللہ. یہ ایسی ہونی چاہیے. اور ایگزامپل ہیں, 2 ایگزامپل سے بہت اچھا سمجھ میں آئے گا آپ کو. ایک تو ابو جہل جو تھے وہ کفر میں ہی گزر گئے نا, ان کو ایمان نہیں ملا. اور پھر فرعون بھی, تو فرعون نے کیا کیا تھا, مرنے کے وقت کلمہ پڑا تھا. تو پھر اس کیا کیا اللہ تعالیٰ نے, اس کی باڈی کو زمین کے نیچے دفنایا نہیں گیا, اور اس کو ممی کہتے ہیں. وہ آج تک کے ہماری عبرت کے لیے زمین کے باہر پڑا ہے. فرعون مرنے کے وقت اس نے اسلام قبول کیا, اور ابو جہل نے نہیں کیا, اور الٹا بولا ابو جہل کہ میری گردن ذرا نیچے سے کاٹنا تاکہ لوگ دیکھیں کہ یہ کس کی گردن ہے. اور دوسرا انہوں نے یہ کہا ابو جہل نے, جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سگے چچا تھے, کہ ہے نا کوئی ایسا ویسا انسان مجھے نہیں مارے, مجھے کوئی بڑا سردار مارنا چاہیے. اوور ٹو انجم. تو ایسے ایگزامپل سے بہت اچھا سمجھ میں آ جائے گا انشاءاللہ. انشاءاللہ. اور یہاں پر جو آیا ہے کہ یہ لا ہے. جی باجی, ایک منٹ, ایک اور حدیث میں ذرا پڑھ لیتی ہوں, دین آئی ایم موونگ اہیڈ انشاءاللہ. ابھی جو آیا نا کہ لعنت ہوگی تمام انسانوں کی اور تمام مخلوق کی اس پر جو چھپاتا ہے. تو جو چھپاتا ہے اس کے لیے وہ ہے, اور جو بیان کرتے وہ کون ہوتے ہیں؟ عالم ہوتے ہیں نا, جو علم حاصل کرتے اور دوسروں کو بتاتے. تو ان کے لیے کیا ہے, دیکھیے یہ حدیث کا مفہوم ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عالموں کے لیے یہ ہے, بے شک اللہ اور اس کے فرشتے اور اہل زمین یعنی زمین والے اور آسمان والے, اور یہاں تک کہ چیٹیاں اپنے سوراخوں میں اور مچھلیاں سمندر میں اس شخص کے لیے بھلائی کی دعا کرتے ہیں اور رحمت بھیجتے ہیں جو لوگوں کو بھلائی کی باتیں سکھاتا ہے. پھر سے سنیے, بے شک اللہ سبحانہ و تعالی اور اس کے فرشتے اور اہل زمین یعنی زمین والے اور آسمان والے, اور یہاں تک کہ چیٹیاں اپنے سوراخوں میں اور مچھلیاں سمندر میں اس شخص کے لیے بھلائی کی دعا کرتے ہیں اور رحمت بھیجتے ہیں جو لوگوں کو بھلائی کی باتیں سکھاتے ہیں. الحمدللہ. ایک تو ایسی زندگی اور ایسی موت ہے, اور دوسری ہے کفر کی حالت میں. سو وی ہیو ٹو ڈیسائیڈ ہم کو کیسی زندگی اور ہمارا ٹائم کیسے اسپینڈ کرنا ہے, بیکاز موت تو برحق ہے, کبھی بھی آ سکتی ہے, کب ٹائم اپ ہو جائے وی ڈونٹ نو. اللہ اکبر. الحمدللہ. آیت 162, خالدین فیہا, اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہ ہمیشہ لعنت میں رہیں گے. استغفر اللہ, ہمیشہ, کبھی بھی رحمت نہیں ہوگی ان پر دنیا میں. اور آخرت میں عذاب کیسا ہوگا کہ عذاب بالکل ہلکا نہیں کیا جائے گا. There will be no relief, کمی بھی نہیں ہوگی عذاب میں, کوئی